العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. مقصد زندگی اللہ رب العزت کی بندگی ہے اور مقصد حیات اللہ رب العزت کی یاد ہے. انسان اس دنیا کے اندر چند روز کا مہمان ہے. اسے اللہ رب العزت کی طرف سے دی ہوئی مہلت کو پورا کرنے کے بعد واپس لوٹ کے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جانا ہے. دنیا کے اندر اللہ رب العزت نے ہمیں جو بھیجا ہے وہ رب نے ہمیں اس لیے بھیجا کہ ہم اپنے اللہ کو راضی کریں, اپنے رب کو منا لیں. اور یاد رکھیں, جو بندہ اللہ رب العزت کو منا لیتا ہے, راضی کر لیتا ہے, وہی بندہ کل قیامت کے دن اللہ رب العزت کی قربت کی جگہ پہ ہوگا. ہم نے دنیا میں دیکھا ہے ماں باپ کو اپنی اولاد کے ساتھ محبت ہوتی ہے, پھر اس محبت کی وجہ سے ماں باپ اپنے بچے کو سمجھاتے ہیں کہ میرے بیٹے یہ کام کرو گے آپ کو فائدہ ہوگا, اور یہ کام کرو گے تو آپ کو نقصان ہوگا. میرے بیٹے فلاں جگہ چلے جاؤ گے آپ کو فائدہ ہو جائے گا, فلاں جگہ چلے جاؤ گے تو آپ کو نقصان ہو جائے گا. میرے عزیز دوستو, جس طرح ماں باپ کو اپنی اولاد کے ساتھ محبت ہوتی ہے, اس محبت کی وجہ سے پھر اپنے بچے کا نفع نقصان سوچ رہے ہوتے ہیں اور اس کو بتا رہے ہوتے ہیں. بالکل اسی طرح اللہ رب العزت کو اپنے بندوں کے ساتھ ماں باپ سے 70 گنا زیادہ محبت کرتے ہیں. محبت اور پیار ہے, اس محبت اور پیار کی وجہ سے اللہ رب العزت بھی اپنے بندوں کو سمجھاتے ہیں. سمجھاتے ہوئے اللہ رب العزت قرآن عظیم الشان میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. کہ جس طرح ہم نے دنیا میں دیکھا ہے ماں باپ دنیا سے چلے جا رہے ہوتے ہیں, جاتے جاتے باپ بڑے بیٹے کو بلاتا ہے, بلا کے کہتا ہے میرے بیٹے میں جا رہا ہوں, یہ چھوٹے بھائی ہیں, ان کا ہاتھ تیرے ہاتھ میں پکڑا کے جا رہا ہوں, یہ تیری بہنیں ہیں, ان کا ہاتھ تیرے ہاتھ میں دے کے جا رہا ہوں, میرے بعد
क्या वसीयत है? अल्लाह फरमाते हैं याद रखना ये वसीयत तुम्हें ही नहीं कर रहा, आपसे पहले जितनी उम्मतें गुजरी उन सबको भी मैंने यही वसीयत की थी। कि क्या वसीयत ये है कि अल्लाह फरमाते हैं मेरे बंदों और मेरी बंदियों हर हाल में मैं अल्लाह से डरते रहना, हर हाल में मैं अल्लाह से डरते रहना, तकवा भरी जिंदगी को गुजार लेना और तकवे को अपनी जिंदगी का, अपने जिस्म का हिस्सा बना लेना। अब एक सवाल पैदा होता है कि जी ये तकवा क्या चीज है जिसको हमें अपनाने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। हदीस मुबारक में आता है उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास तशरीफ ले गए और जाके फरमाते हजरत मुझे तकवा समझा दे कि तकवा क्या चीज होती है। आपने फरमाया उमर आप कभी झाड़ियों वाले, कांटों वाले, खारदार रास्ते से गुजरे हैं? उन्होंने फरमाया जी मैं कई मरतबा गुजरा हूं। कहा आप कैसे गुजरते हैं? फरमाते हजरत मैं इस तरह गुजरता हूं कि मैं अपने दामन को बचा के गुजरता हूं। कहा जी वो क्यों? फरमाया इसलिए कि मुझे खतरा है कि अगर मेरे दामन को मैंने न बचाया तो मेरा कपड़ा झाड़ी से उलझ जाएगा, कांटे से उलझेगा तो मेरा कपड़ा फट जाएगा, इसलिए मैं अपने दामन को बचा के गुजरता हूं। फरमाया उमर यही तकवा है। फरमाया दुनिया के अंदर गुनाहों की आंधियां चल रही होती है, मोमिन बंदा गुनाहों की इन आंधियों और झाड़ियों से अपने ईमान को बचा लेता है कि अगर मेरा ईमान इनके साथ उलझ गया तो मेरा ईमान ज़ाया होने का खतरा है, इसलिए वो अपने ईमान को बचा के अल्लाह की बारगाह में पहुंच जाता है। तो मेरे अजीज दोस्तों, हम अपनी जिंदगी में तकवे के नूर को पैदा करें। और फिर देखो एक अल्लाह वाले ने बड़ी प्यारी बात कही है। वो फरमाते हैं कि तकवा कुछ करने का नाम नहीं है, तकवा कुछ करने का नाम नहीं है, तकवा नाम है कुछ ना करने का, इसका नाम तकवा है। यानी गुनाहों से बचने का नाम तकवा है, गुनाह न करने का नाम तकवा है। और याद रखें जो बंदा नेकी वाली जिंदगी गुजारता है उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत सालिहीन में उसका शुमार फरमा लेते हैं। जो बंदा नेकोकारी वाली जिंदगी गुजारता है, नेकियां करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसका शुमार अबरार में फरमा देते हैं। और जो बंदा गुनाहों से बच के जिंदगी गुजारता है, अल्लाह उसका शुमार सिद्दीकीन में फरमा देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत उसका शुमार सिद्दीकीन में फरमा देते हैं। और याद रखें अल्लाह रब्बुल इज्जत की नजरों में सालिहीन से बड़ा मकाम सिद्दीकीन का है। और सिद्दीकीन का रुतबा किससे मिलता है? गुनाहों से बचने से मिलता है कि हमारी जिंदगी से गुनाहों का खोल खत्म हो जाए। और देखें ये तकवा कितनी अहमियत का हामिल है और मुत्तकी बंदे की अल्लाह रब्बुल इज्जत की नजरों में कितनी वैल्यू होती है। अब आप जरा सुने, हदीस मुबारक में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस बंदे से राजी होते हैं अल्लाह ताला उसको इस्तेमाल फरमा लेते हैं। अल्लाह ताला जिस बंदे से राजी होते हैं उस बंदे को
گے تقوی والے بندے کا اللہ کی نظروں میں کتنا مقام ہے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو بندہ تقوی بھری زندگی گزارتا ہے اللہ رب العزت اس بندے کے ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں، اور جب وہ دنیا سے جا رہا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کلمے پہ موت عطا فرما دیتے ہیں، کلمہ پڑھتا وہ دنیا سے چلا جاتا ہے۔ اچھا اب یہ تو ہوگا اس کا معاملہ، اگلی بات بھی سنیے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ رب العزت متقی بندے سے اتنے راضی ہوتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ اس کے ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ اس کے اولاد کے ایمان کی بھی حفاظت فرما دیتے ہیں۔ تقوی اتنی عام اور زبردست چیز ہے، جو مرد جو عورت تقوی بھری زندگی گزارتے ہیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ رب العزت اس کے ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں، اس کے اولاد کے ایمان کی حفاظت فرما دیتے ہیں۔ اچھا اب یہ بات ہوگی، اگلی بات بھی سنو، نبی علیہ السلام نے اس سے بھی ایک مزے کی بات فرمائی ہے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ جو عورت تقوی بھری زندگی گزار لیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں، اس کے اولاد کے ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں، نہ صرف یہ کہ اس کے ایمان کی حفاظت ہوتی ہے اس کے اولاد کی ایمان کی حفاظت ہوتی ہے بلکہ اللہ تعالیٰ اس کے اولاد کی بھی ایمان کی حفاظت فرما دیتے ہیں۔ اللہ اتنے راضی ہوتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر۔ اگلی بات اور بھی سنو، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو بندہ تقوی بھری زندگی گزارتا ہے، جو عورت تقوی بھری زندگی گزار لیتی ہے اللہ رب العزت اس کی ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں، اس کے اولاد کی ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں، آگے ان کے اولاد کی ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں، نہ صرف یہ کہ ان کے ایمانوں کی حفاظت فرماتے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ متقی بندے کی 21 پشتوں کے ایمان کی حفاظت فرما دیتے ہیں۔ اللہ اتنے راضی ہوتے ہیں، سبحان اللہ۔ اور اگلی بات بھی سنو، حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ کو فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بندہ متقی نہ ہو، جو بندہ متقی نہ ہو اللہ تعالیٰ اس کو 2 رکعت اگر وہ ادا کرے تو اللہ رب العزت اس کی 2 رکعتوں کے بدلے اس کو 2 رکعت کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی 2 رکعت ادا کرنے کے بدلے 2 رکعت کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ ذرا میری بات دل کے کانوں سے سننا، دھیان سے سننا، مزہ آ جائے گا، سبحان اللہ۔ لیکن فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ غیر متقی بندہ 2 رکعت پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 2 رکعت کے بدلے 2 رکعت ہی کا اجر عطا فرماتے ہیں، اور متقی آدمی جب 2 رکعت ادا کرتا ہے، متقیہ عورت 2 رکعت ادا کر لیتی ہے، اللہ رب العزت اس کے رکعات ادا کرنے سے اتنے خوش ہو جاتے ہیں کہ اللہ 2 رکعتوں کے بدلے اس کے نامے اعمال میں 1000 رکعت کے برابر اجر درج فرما دیتے ہیں۔ اللہ نیکیوں کی قیمت بڑھا دیتے ہیں، اللہ اجر بڑھا دیتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے کل قیامت کے دن نیک لوگ جب متقی لوگ پیش کیے جائیں گے اللہ رب العزت ان کے نامہ اعمال کو جب لوگوں کے سامنے دکھائیں گے تو انہوں نے عبادتیں تھوڑی کی ہوگی مگر اللہ تعالیٰ ان کے نامہ اعمال میں اجر پہاڑوں کے برابر درج کروا دیا ہوگا اللہ رب العزت۔ سبحان اللہ اللہ اکبر۔ اور میرے دوستوں میرے عزیزوں، تقوی اتنی زبردست چیز ہے اللہ اکبر کبیرہ کہ اللہ رب العزت قرآن
علماء نے لکھا ہے سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہوئے تھے تو ان کے پاس ایک نوجوان آیا، اس نے پگڑی اسی طرح باندھی ہوئی ہے، داڑھی رکھی ہوئی ہے، اسی طرح جوبہ پہنا ہوا ہے، آ کے کہتا ہے حضرت میں نے ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ جی کیا مسئلہ ہے پوچھو۔ کہتا ہے حضرت حدیث مبارکہ میں نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، کہ مومن کی فراست سے ڈرو، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ مومن کی فراست سے ڈرو، وہ اللہ رب العزت کے نور سے دیکھتا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ حضرت نے تھوڑی دیر کے لیے آنکھوں کو بند کیا، پھر کھولا، اس کی طرف جو دیکھا تو حضرت نے اس کو فرمایا اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اے عیسائی کے بیٹے، اللہ اکبر، ذرا اندازہ کرو، اس نے پگڑی باندھی ہوئی ہے، داڑھی رکھی ہوئی ہے، اسی طرح جوبہ پہنا ہوا ہے، بالکل مومن صوفی نظر آ رہا ہے، لیکن حضرت نے جیسے قلب کی طرف دھیان دیکھا، اس کو فرمایا کہ اے عیسائی کے بیٹے، تیری ہدایت کا وقت آ چکا، تو کلمہ پڑھ اور مسلمان ہو جا۔ اس کا یہ مطلب ہے، اللہ اکبر کبیرہ۔ اور وہ واقعی عیسائی تھا، آزمائش کے لیے آیا تھا، اس نے وہی کھڑے کھڑے کلمہ پڑھا اور اسلام کو اختیار کر لیا۔ جی ہاں، اللہ تعالیٰ یہ نور عطا فرماتے ہیں نیکی اور تقوی والی زندگی گزارنے پر۔ جو بندہ بھی تقوی والی زندگی گزار لیتا ہے، اللہ رب العزت اس کو یہ نور فرقان عطا فرما دیتے ہیں۔ جی ہاں، اور بات سنیے، حدیث پاک میں آتا ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب دیکھا، فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھا کہ خواب کے اندر میں نماز کے لیے مسجد نبوی میں چلا گیا، نبی علیہ السلام تشریف لائے، محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوں کو درست کروایا اور مصلی امامت میں تشریف لے گئے۔ فرماتے ہیں جیسے ہی نبی علیہ السلام تشریف لے گئے، اللہ کی شان کہ مجھے محبوب کے بالکل پیچھے نماز کے لیے جگہ مل گئی۔ فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے سلام جو نماز سے پھیرا تو رخ صحابہ کی طرف کر کے بیٹھ گئے۔ فرماتے ہیں جیسے ہی بیٹھے، تھوڑی دیر گزری ہے، ایک عورت مسجد نبوی میں داخل ہوئی، اس نے ہاتھ میں پلیٹ پکڑی ہوئی ہے اور اس میں کھجوریں تھیں۔ فرماتے ہیں اس نے لا کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دی اور کہا اللہ کے نبی، یہ میری طرف سے آپ کے لیے ہدیہ ہے، یہ میری طرف سے آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ نبی علیہ السلام نے علی رضی اللہ عنہ فرماتے لے لی اور ان میں سے ایک کھجور مجھے دی، تو میں علی یہ آپ کھا لے۔ فرماتے جو میں نے اس کو کھایا تو اتنا مجھے مزہ آیا کہ اس سے پہلے میں نے کبھی اتنی مزیدار کھجور نہیں کھائی تھی۔ فرماتے ہیں اسی دوران میں خواب میں یہ سارا کچھ دیکھ رہا تھا کہ میری آنکھ کھل گئی۔ فرماتے جو آنکھ کھلی تو فجر کا وقت قریب تھا تو میں مسجد میں آ گیا۔ فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا، نبی علیہ السلام دنیا سے پردہ فرما گئے تھے۔ فرماتے ہیں میں جا کے صف میں بیٹھ گیا، میں نے دیکھا پیچھے جو مڑا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی شریف میں داخل ہو رہے ہیں۔ فرماتے ہیں جس شان سے میں نے دیکھا خواب میں نبی علیہ السلام داخل ہوئے، اسی شان سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسجد میں داخل ہو رہے تھے۔ فرماتے ہیں اسی طرح بالکل سیدنا عمر نے صفوں کو درست کروایا اور امامت کے لیے مصلی پہ تشریف لے آئے۔ فرماتے ہیں مجھے بالکل عمر رضی اللہ عنہ کے پیچھے جگہ مل گئی۔ فرماتے جیسی جگہ ملی
عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک نوجوان راستے میں آتے ہوئے بد نظری کرتا ہوا مسجد میں آ گیا، آ کے حضرت کے مجلس میں جیسے ہی بیٹھا تو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو نظر پڑی ہے، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، بدن ہماری مجلس میں منہ اٹھا کے چلے آتے ہیں اور ان کی نگاہوں سے زنا ٹپک رہا ہوتا ہے۔ یہ مومنہ فراست ہوتی ہے، یہ ملتی کس چیز سے ہے؟ تقوی سے۔ جو بندہ جتنا زیادہ تقوی والی زندگی گزارے گا اتنا ہی زیادہ اللہ رب العزت اس بندے کے اوپر معارف کو کھول دیتے ہیں، اللہ اسرار اور رموز اس بندے کو عطا فرما دیتے ہیں۔ ہمارے حضرت امام الاولیاء حضرت خواجہ عبد المالک صاحب صدیقی رحمت اللہ علیہ ہمارے سلسلے کے بڑے بزرگ ہیں، سبحان اللہ، وہ گرمی سردی اپنے ہاتھ میں چھتری رکھتے تھے، گرمی کا موسم ہو سردی کا موسم ہو ہاتھ میں چھتری رکھتے تھے۔ کسی نے سوال کیا، کہا حضرت آپ ہر وقت ہی ہاتھ میں چھتری رکھتے ہیں، یہ کیا معاملہ ہے؟ حضرت نے فرمایا کہ دیکھو بھائی، بات یہ ہے کہ میں ہاتھ میں چھتری اس لیے رکھتا ہوں کہ جب میں راستے میں چل رہا ہوتا ہوں مجھے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کوئی غیر محرم عورت آ رہی ہوتی ہے، میں چھتری کو اس طرف کر دیتا ہوں تاکہ میں غیر محرم کے چہرے کو تو دیکھنا ہی نہیں چاہتا، فرماتے ہیں میں چھتری آگے کر دیتا ہوں، میں اس کے کپڑوں کو بھی نہیں دیکھنا چاہتا، میں اس کے کپڑے بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ اللہ اکبر، ہمارے حضرات نے ایسے تقوی والی زندگی گزاری ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ ہمارے خواجہ عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ چکوال میں تشریف لے گئے، ہمارے خواجہ غلام حمید صاحب رحمت اللہ علیہ کے گھر میں جب تشریف لے گئے تو ہمارے حضرت مرشد عالم رحمت اللہ علیہ کوئی سفر پر تشریف لے گئے تھے، تو ہم نے پڑھا، ہمارے حضرت نے لکھا ہے، فرماتے ہیں کہ جب چلے گئے تو حضرت کے بڑے صاحبزادے تھے حضرت عبد الرحمن قاسمی رحمت اللہ علیہ، فرماتے ہیں وہ گھر میں تھے تو انہوں نے حضرت کے لیے کھانے کا بندوبست کیا، لا کے دسترخوان بچھایا، کھانا حضرت کے سامنے رکھا، جیسے ہی کھانا رکھا تو تھوڑی دیر کے بعد آئے تو کھانا ویسے کا ویسے ہی پڑا تھا اور حضرت بڑے غور سے کھانے کی طرف دیکھے جا رہے تھے۔ فرماتے ہیں میں نے عرض کر دیا کہ حضرت آپ نے کھانا نہیں کھایا، فرماتے حضرت ایک دفعہ میری طرف دیکھتے ایک دفعہ کھانے کی طرف دیکھتے، میں نے کہا حضرت آپ کھانا کھائے، مگر پھر حضرت نے میری طرف دیکھا کھانے کی طرف دیکھا، فرماتے میں حیران تھا کہ مجھ سے کیا ایسی غلطی ہو گئی ہے۔ فرماتے جب میں نے تیسری مرتبہ کہا تو مجھ سے حضرت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا عبد الرحمن آپ کے گھر میں سور کب سے پکنا شروع ہو گیا؟ اللہ، آپ کے گھر میں سور کب سے پکنا شروع ہو گیا ہے؟ فرماتے میرے تو پسینے چھوٹ گئے، میں نے کہا یہ حضرت کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ فرماتے ہیں اللہ اکبر، میں بھاگا اپنی والدہ صاحبہ کے پاس چلا گیا تو میں نے کہا امی حضرت تو اس طرح فرما رہے ہیں کہ آپ کے گھر میں سور کب سے پکنا شروع ہو چکا ہے؟ حضرت فرماتے ہیں میری والدہ صاحبہ تو کہا ہو جلدی جاؤ عبد الرحمن کھانا اٹھا کے لاؤ۔ فرماتے ہیں میں جب کھانا اٹھا کے لے آیا میری والدہ صاحبہ نے دوسرا کھانا جو بھیجا تو حضرت رحمت اللہ علیہ نے کھانا شروع کر دیا۔ فرماتے ہیں پھر میری والدہ صاحبہ نے بتایا کہ اصل میں بات ایسی ہے کہ ہمارے ہمسایوں میں عورت رہتی ہے، اس نے مجھ سے کئی دفعہ
الرحمن قاسمی رحمۃ اللہ علیہ، میں نے حضرت سے کہا حضرت آپ کھانا کھائے؟ فرماتے ہیں مجھ سے فرمایا عبد الرحمن میں کھانا کھانے لگتا ہوں، کھانا مجھ سے کہتا ہے کہ آپ مجھے نہ کھائیں۔ اللہ اکبر، میں آپ کے قابل نہیں ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، میری بیٹیوں، ہم نیکی تقویٰ کا نور اپنی زندگیوں میں پیدا کریں۔ اللہ اکبر۔ حضرت مولانا امین صاحب صفدر رکاٹی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم 3 دوست تھے، ہم بخارا سے چلے، ہم نئے نئے جوان تھے اور فارغ ہوئے پڑھائی سے، تو ہم نے سوچا کہ ہم لاہور میں جاتے ہیں، وہاں حضرت محمد علی صاحب لاہوری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، تو ہم ان سے مرید ہو کے آتے ہیں، بیعت ہو کے آتے ہیں۔ فرماتے ہیں جب ہم آئے تو راستے میں ہم نے سوچا کہ ہم ذرا پتہ تو کریں کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ ولی بھی ہے کہ نہیں، اللہ ہے ولی بھی ہے کہ نہیں۔ فرماتے ہیں ہم جو اسٹیشن پہ اترے تو ہم نے چند پیسوں حلال کے پیسوں سے سیب خریدے۔ ہمارے ایک ساتھی کے پاس 1 روپیہ سود کا تھا، کہتے ہیں ہم نے اس سے بھی سیب خریدے، خرید کے ایک شاپر میں بند کر دیے اور حضرت کے پاس لے گئے، اور ہم نے جا کے کہا کہ حضرت یہ ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں۔ فرماتے ہیں جیسے ہی ہم نے دے دیے تو حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے شاپر کو جو کھولا، کھول کے کچھ سیب دائیں طرف رکھ دیے، کچھ بائیں طرف رکھ دیے۔ جب سیب رکھ دیے تو رکھتے ہی مجھ سے ہم سے فرمایا یہ تمہارے سیب حلال کے پیسوں کے ہیں، یہ تمہارے حرام کے پیسوں کے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ جی ہاں، فرماتے ہیں ہمارے تو پسینے چھوٹ گئے۔ فرماتے ہیں ہم نے کہا حضرت ہمیں مرید کر لو، ہمیں مرید کر لو۔ فرماتے ہیں حضرت نے فرمایا نہیں، تم مرید ہونے نہیں آئے تھے، تم میرا امتحان لینے آئے تھے۔ تم مرید ہونے نہیں آئے تھے، آپ میرا امتحان لینے آئے تھے، لہذا وہ آپ نے لے لیا، اب آپ چلے گئے۔ تو میرے دوستوں، میرے عزیزوں، یہ چیز کس چیز سے حاصل ہوتی ہے؟ تقویٰ سے حاصل ہوتی ہے۔ اور یہ تقویٰ اتنا ضروری چیز ہے، اتنی اہمیت کا حامل ہے، سبحان اللہ، کہ میں آپ کو ایک بات سناتا ہوں۔ ذوالنور مصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے بھائی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے مخرج بنا دے، اے بھائی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے مخرج بنا دے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے رزق کا وہاں سے بندوبست کرے جہاں سے آپ کو وہم و گمان بھی نہ ہو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے کافی ہو
अल्लाह अकबर, अपने कभी दिल के बर्तन को भी तूने मांगा? अल्लाह ये जरूर पूछ लेंगे। अल्लाह अकबर। और रब्बे करीम कुरान में इस चीज का तज़किरा करने के लिए मेरे रब ने लातादाद कस्में उठाई है। अल्लाह फरमाता है, लोगों सुनो, ये मामला इतना अहमियत का हामिल है कि मेरा रब फरमाता है, वश्शम्सि वज़ुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल अर्दि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा। अल्लाह अकबर। अल्लाह इतनी कस्में उठाने के बाद फिर मेरा रब फरमाता है कि कामयाब वही होगा जिसने दुनिया में रहते हुए अपने दिल के बर्तन को मांज लिया, जिसने अपने नफ्स को पाकीज़ा कर लिया, नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना के दर्जे में पहुंचा लिया। अल्लाह फरमाते हैं कामयाब वही बंदा हो जाएगा। अल्लाह अकबर। अच्छा, अब एक सवाल पैदा होता है कि जी तकवा इतना अहम चीज है तो ये मिलता कैसे है? ये भी तो एक सवाल है ना कि ये जो इतना अहम चीज है तो ये मिलती कैसे है? अल्लाह अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में उसका भी जवाब दिया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ईमान वालो तुम तकवा भरी जिंदगी गुजारो। अल्लाह, हम तकवा भरी जिंदगी कैसे गुजारे? ये तकवा में हासिल कहां से होगा? अल्लाह फरमाते हैं, कूनू मास्सादिकीन। अल्लाह फरमाते हैं, तकवे वालों के कदमों में जाके बैठ जाना तुम्हारा काम है। तकवा की नेमत तुम्हारे दिलों में डाल देना मैं अल्लाह का काम है। अल्लाह अकबर कबीरा। जी हाँ, आपने कभी देखा है? अल्लाह अकबर कबीरा। हमें दूध कहां से मिलता है? दूध वाले से। दूध कहां से मिलता है? दूध वाले से। कपड़ा में कहां से मिलता है? कपड़े वाले से। अल्लाह अकबर कबीरा। अजीज दोस्तों, जिस तरह दूध मिलता है दूध वाले से, कपड़ा मिलता है कपड़े वाले से, बर्फ मिलती है बर्फ वाले से, इसी तरह अल्लाह मिलता है अल्लाह वाले से। जी हाँ, अल्लाह वाले से मिलता है। अल्लाह वाले के कदमों में बैठोगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत दिल की दुनिया को आबाद फरमा देगा, आबाद फरमा देगा। जी हाँ, अल्लाह अकबर। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, फरमाते हैं कि उनके पास एक बंदा आ गया। अब देखो अल्लाह वालों की जिंदगी भी अजीब होती है। एक बंदा आ गया, आके कहता है हजरत मेरा जी चाहता है कि माज़अल्लाह मैं काफिर हो जाऊं। उसने क्या कहा? हजरत मेरा जी चाहता है कि मैं काफिर हो जाऊं। हजरत ने जो सुन लिया, हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने उसको ऐसे धक्का दिया। हजरत ने उसको ऐसे धक्का दिया, बज़ाहिर ऐसे ही धक्का दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। और साथ एक जुमला फरमाया दफा हो जा, तुझे इस्लाम को तेरी कोई जरूरत नहीं है। हजरत ने उसको धक्का दिया और फरमाया दफा हो जा, इस्लाम को तेरी कोई जरूरत नहीं है। जब ऐसी बात कह दी, वो कहता है हजरत तो चले गए, लेकिन कहता है मेरे दिल के अंदर नेकी तकवे का नूर अल्लाह ने पैदा फरमा दिया। अल्लाह वालों की जिंदगी ऐसी होती है। जो बंदा उनकी सोहबत में चला जाता है, उनके कदमों में बैठ जाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत सुभान अल्लाह चोर होता है। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह ताला उसको पारसा बना देते हैं। जानी होता है, इज्जतों का लुटेरा होता है, अल्लाह उस बंदे को इज्जतों का मुहाफिज बना देते हैं। बेनमाजी होता है, अल्लाह ताला उस बंदे को तहज्जुद गुजार बना दिया करते हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। जी हाँ, आखिरी बात सुना के अपनी बात को खत्म करते हैं। अल्लाह अकबर। जरा सुनिए, इंडिया के अंदर एक शायर गुजरे हैं, अजीजुल हसन मजदूब रहमतुल्लाह अलैह। वो शायरों में जाते थे और अशआर पढ़ते थे। अब वही इंडिया में एक और शायर भी गुजरे
शराब खाने और अजीब सी कैफियत होती है, तो वो ऐसे और मजदूर रहमतुल्लाह अलैह वो बिल्कुल सूफी बंदा, सादा सा बंदा जिसको देख के बंदे को तरस आ जाए, ऐसा बंदा जिसको देख के प्यार आ जाए, ऐसा बंदा। अल्लाह अकबर कबीरा। एक दिन जिगर ने मजदूर साहब रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, कहता है मजदूर साहब ये आपकी मिस्टर की टर कैसे मिस हो गई? अल्लाह अकबर। कहा शायद आप भी हैं मैं भी हूं, सरकारी मुलाजिम अगर आप हैं तो मैं भी हूं, मगर मैं देखता हूं कि जो नेकी तकवा आपके अंदर है वो मेरे अंदर नहीं है, आपकी मिस्टर की टर कैसे मिस हो गई? जब उसने ये बात कर ली तो हजरत ने फरमाया बात ये है, थाना भवन में एक अल्लाह वाले रहते हैं, मौलाना अशरफ अली थान रहमतुल्लाह अलैह का नाम है, मैं उनकी सोहबत में चला गया, अल्लाह ने मेरे मिस्टर की टर को मिस कर दिया। अल्लाह अकबर। मैं उनकी सोहबत में चला गया, उन्होंने मेरे मिस्टर की टर मिस कर दी है। अल्लाह अकबर। फरमाते हैं उस जिगर ने मुझसे कहा कि मजदूर साहब कभी मुझे भी वहां ले चलो, कभी मुझे भी वहां ले चलो। फरमाते हैं चूंकि जिगर शराब पीता था और बला का शराब नोश था, इतनी शराब पीता कि पानी की जगह भी शराब ही पिया करता था। तो मजदूर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया जिगर साहब आप तो वहां नहीं जा सकते हैं। कहा जी आप क्यों नहीं जा, मैं क्यों नहीं जा सकता? कहा इसलिए कि आप शराब पीते हैं और हजरत रहमतुल्लाह अलैह थोड़े सख्त मिजाज के बंदे हैं, वो आपको बर्दाश्त नहीं करेंगे, लिहाजा मैं आपको नहीं वहां लेके जा सकता। फरमाते हैं उसने मुझसे कहा अच्छा मैं नहीं वहां जा सकता, उसकी आंखों में आंसू थे, उसने कहा अच्छा मैं नहीं वहां जा सकता। मजदूर ने कहा हाँ आप नहीं वहां जा सकते हैं। फरमाते हैं फिर उसने मुझसे कहा अच्छा मजदूर साहब अगर मैं वहां नहीं जा सकता तो आप ऐसे करना कि हजरत को मेरा सलाम ही दे देना और कहना कि मजदूर आना चाहता है मगर शराब बला का शराब नोश है, मैं नोश है, इसलिए वो चीज रुकावट है, इसलिए नहीं आ सकता। अल्लाह अकबर कबीरा। महीने के बाद मजदूर रहमतुल्लाह अलैह खानकाह में पहुंचे, हजरत खान रहमतुल्लाह अलैह से हाल अहवाल के बाद अर्ज करते हजरत वो जिगर हजरत फरमाया हाँ क्या हुआ जिगर को? चूंकि मशहूर शायर था, फरमाया हाँ क्या हुआ जिगर को? फरमाते हजरत वो खानकाह उसने आपके नाम सलाम भेजा है और फिर हजरत वालेकुम सलाम फरमाया, साथ ही कहते हैं हजरत मजदूर और जिगर आना चाहता है मगर अल्लाह अकबर कबीरा। तो फरमाया आपने फिर क्या हुआ है? तो कहा हजरत मैंने उसको मना कर दिया है कि तुम नहीं आ सकते हो। क्यों? हजरत थानिया ने फरमाया मजदूर साहब आपने क्यों जिगर को मना किया? आप उसको आने देते ना मेरे पास। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर कबीरा। जरा सुनना, हजरत वो तो शराब पीता है, शराब पीता है, हजरत मैं उसको भला कैसे यहाँ ला सकता हूँ? हजरत वो तो पानी की जगह में शराब भी पीता है। जरा सुनना, हजरत थानिया ने फरमाया मजदूर साहब आपने क्यों उसको भला कर दिया? आप उसको ले आते। जरा देखो अल्लाह वालों के दिल बड़े होते हैं, हमारी तरह छोटे सरफ के मालिक नहीं होते। अल्लाह अकबर कबीरा। आज हमारे तरफ इतने छोटे हैं कि अगर कोई बंदा दीन का काम कर रहा होता है, हमें नजर आ जाए कि अल्लाह ताला इससे दीन का काम ले रहे हैं, हम बजाय उसके साथ खुश होने के, उसके साथ मुआविन बनने के, हम उसकी टांगे खींचना शुरू कर देते हैं। हम उसके बारे में अजीब किस्म की कमजोरियां तलाश करने की फिक्र में लग जाते हैं कि हम किस तरह इसके इस काम को रोक सकते हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। जी हाँ, हमसे कोई बंदा आके ऐसी बात कह दे कि जी मैं शराब भी पीता हूँ, मैं आना चाहता हूँ, हम तो मना कर देते हैं, हम गुस्से में आ जाते हैं। लेकिन वो अल्लाह वाले बड़े दिल के मालिक होते हैं, बड़े सरफ के मालिक होते हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। जी हाँ, हमने फरमाया मजदूर साहब आपने क्यों उसको मना किया? आप उसको ले आते, हजरत वो तो शराब पीता
गुनाह के मैल को धो के रख दिया करते हैं। हजरत ने बुला लिया, जिगर आ चुका है, हजरत ने अपनी बैठक पे ठहरा लिया। जब बैठा है, मुलाकात हो चुकी है, जिगर ने हजरत से अर्ज कर दिया, कहते हजरत मैंने आपसे चंद दुआएं करवानी है। फरमाया जी बताओ, मैं दुआ कर देता हूँ। कहा हजरत पहली दुआ तो ये कर दो कि अल्लाह ताला मेरी शराब छुड़वा दे। अल्लाह अकबर। दूसरी दुआ ये कर दो, अल्लाह ताला मेरे चेहरे पे सुन्नत को जिंदा फरमा दे। हजरत तीसरी दुआ कर दो कि अल्लाह ताला मुझे हज उम्रे की तौफीक अता फरमा दे। हजरत चौथी दुआ ये कर दो कि मेरा अल्लाह मेरा खात्मा ईमान पर फरमा दे। अल्लाह अकबर कबीरा। जब मजदूर जिगर ने ये दुआ के लिए कह दिया, हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए, दुआ कर दी है। हजरत ने मोहब्बत कर दी, शफकत कर दी है। अब जरा सुनना, अल्लाह अकबर कबीरा, कैसे डाकू और चोर, कैसे जानी और शराबी लोग अल्लाह की मोहब्बत में गिरफ्तार हुए हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। ये अल्लाह वाले किस तरह मोहब्बत प्यार देते के बंदों को करीब करके जिंदगियां बदलते हैं। सुभान अल्लाह। अब दुआ करती है, जिगर चला गया है। जरा सुनना, उलमा ने लिखा है जिगर ने जाते ही शराब पीना छोड़ दिया है। अल्लाह अकबर। जाते शराब पीना छोड़ दिया, फिर चेहरे के ऊपर सुन्नत को जिंदा कर लिया। उम्र हज कराया है, आ चुका है, बीमार पड़ चुका है, बीमार पड़ चुका है। डॉक्टर आए, जी जिगर साहब बीमार है। जी मैं बीमार हो चुका हूँ। कहा बीमार इसलिए है कि आप शराब पीते थे, आप उसको यकदम पीना छोड़ दिया, वो आपके हड्डों में रच चुकी है, नस नस में रच चुकी है। लिहाजा अब मसला ये है कि आपने शराब को छोड़ दिया, अब तो आप जल्दी मर जाएंगे। अल्लाह अकबर कबीरा। आपने अगर छोड़नी है, आप आहिस्ता आहिस्ता करके छोड़े ताकि आपकी जिंदगी थोड़ी तवील हो जाए। जिगर ने पूछा, ये तो बताओ, अगर मैं शराब पीता रहूं, थोड़ी थोड़ी करके छोड़ूंगा तो कितनी देर जिंदा रहूंगा? उसने कहा, डॉक्टर ने कहा, मुमकिन है कि आप 10-20 साल जिंदा रह लेंगे। कहा अगर यकदम छोड़ दी तो कितनी देर जिंदा रहूंगा? जिगर से डॉक्टर ने कह दिया कि जी लगता है आप महीना भी नहीं गुजार सकेंगे और आप मर जाएंगे। जरा जिगर के जुमले सुनना। जिगर ने कहा अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी वाली जिंदगी 10 सालों 20 सालों वो गवारा नहीं है। अल्लाह की फरमाबरदारी वाली 1 महीने की जिंदगी मुझे गवारा है। अल्लाह अकबर कबीरा। जी हां, अल्लाह ताला ऐसा मामला फरमा देते हैं, फिर वो सालों जिंदा रहा, शराब को मुंह भी नहीं लगाया। ये किसकी बरकत थी? अल्लाह वाले की सोहबत की बरकत थी। सोहबत में आया है, अल्लाह ताला ने दिल की दुनिया को बदल के रख दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर जिगर ने खुद ही अपने ऊपर एक शेर बना लिया। जिगर ने कहा, अल्लाह अकबर कबीरा, फिर वो कहता था चलो देख आए तमाशा जिगर का। चूंकि उसकी नाफरमानी शराब बड़ी मशहूर थी, इसलिए जब लोगों को पता चल गया कि जिगर ने तो शराब पीना छोड़ चुका है, फिर उसने अपने ऊपर, फिर लोग उसको देखने आते थे, अच्छा जिगर ने शराब छोड़ दी, नमाजें पढ़ता है, नेकी वाली जिंदगी गुजार रहा है। फिर लोग देखने के लिए आते थे। फिर उसने अपने ऊपर शेर बना लिया। कहते हैं चलो देख आए तमाशा जिगर का, सुना है वो काफिर मुसलमान हुआ है। अल्लाह अकबर कबीरा। फिर उसने एक और शेर कहा, कहता है मेरा कमाल इश्क में, मेरा कमाल इश्क में बस इतना है जिगर, मेरा कमाल इश्क में बस इतना है जिगर, वो मुझ पे छा गए मैं जमाने पे छा गया। अल्लाह अकबर कबीरा। जी हां मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह वाले की सोहबत में बड़ी बरकतें मिल जाती है, बड़ी बरकतें मिल जाती है। तो हमारे लिए खुशकिस्मती की बात ये है, खुशकिस्मती की बात ये है कि अगले महीने में 15, 16, 17 नवंबर को हमारे जंग में हमारे हजरत दामर का तो उनका इज्तिमा हो रहा है। जिस तरह फकीर ने पिछली मजलिस से जिक्र के मौका पर भी आप हजरात की खिदमत में अर्ज कर दिया कि वहां इज्तिमा हो रहा है। इंशाअल्लाह हमारे मुफ्ती साहब यहाँ से बस का इंतजाम करेंगे इंशाअल्लाह। तो मेरे दिल की तमन्ना है कि हमारे सब साथी जो हमारी बेटियां बहनें इस
اجتماع میں ضرور شرکت کر لیں. جی ہاں عورتیں ماہر مردوں کے ساتھ جا سکتی ہیں, وہاں پردے کا انتظام ہوگا, وہ بیان سن لے گی. آپ ساتھی بھی وہاں چلے گئے, 3 دن وقت گزار لیں اور اللہ اکبر, پھر دیکھنا اللہ تعالیٰ 3 دنوں میں کتنی رحمتیں برکتیں عطا فرماتا ہے. تو ساتھی نیت کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جائیں گے, انشاءاللہ سارے نیت کرتے ہیں بھائی جائیں گے انشاءاللہ. بالکل حضرت مفتی صاحب کو اپنے نام پیش کر لو, انشاءاللہ یہ بس کا کرایہ آپ کو بتا دیں گے. انشاءاللہ میری بیٹیاں بہنیں بھی اپنے مردوں کے ذریعے ہمارے حضرت مفتی صاحب کا اپنا نام پیش کر دیں, وہ بھی ضرور شرکت کر لیں. دیکھنا انشاءاللہ بڑی برکتیں حاصل ہو جائیں گی انشاءاللہ انشاءاللہ. تو سارے ساتھی کوئی بھی پیچھے نہ رہے. دیکھو دنیا کی زندگی کے کام ہوتے ہیں وہ تو کبھی بھی ختم نہیں ہوتے ہیں, بندہ ختم ہو جاتا ہے, زندگی کے کام نہیں ختم ہوتے ہیں. تو پھر دوسری بات یہ ہے کہ جب بندہ چلا جاتا ہے, بندہ یہ زندگی میں سوچتا ہے کہ میرے کام کون کرے گا, میرے کام کون کرے گا. بھائی بندہ چلا جاتا ہے تو پیچھے پھر بھی کام نہیں رکتے ہیں, کام ہوتے رہتے ہیں, کام چلتے رہتے ہیں. ابھی مجھے نماز سے پہلے حضرت صاحب نے بتایا کہ ہماری اسی مسجد کے ایک نمازی نماز پڑھ کے چلے گئے, بس کرنٹ لگا ہے اور دنیا سے پردہ فرما ہے. اب آپ اندازہ کریں بس بندے کی زندگی کی اتنی تو حیثیت ہے, ہماری زندگی کے بس اتنی سی تو زندگی ہے ہماری کہ بھئی پتہ ہی نہیں چلتا, اور بندہ ایک پل میں اس جہان سے اگلے جہان میں چلا جاتا ہے, پتہ ہی نہیں چلتا ہے. ماں باپ کو نہیں پتا ہوتا کہ ہماری اولاد اللہ اکبر ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں, بچے جوان بچے مر جاتے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا. تو اس لیے میرے بھائیوں, زندگی کے کام تو نہیں رکیں گے لیکن ایک دن زندگی ختم ہو جائے گی. تو اس لیے مرنے کے بعد جو زندگی آنے والی ہے اس کی تیاری کے لیے اب وہاں ضرور چلے جائیں انشاءاللہ, بڑا اللہ نفع عطا فرمائیں گے. تو سب سے نیت کر لی ہے انشاءاللہ, پیچھے نہ رہے, کوئی بھی نہ پیچھے رہے. اور میں انشاءاللہ اپنے اللہ سے 100% یقین سے کہہ رہا ہوں کہ آپ جب وہاں 3 دن لگا کے آ جائیں گے تو پھر آپ انشاءاللہ مفتی صاحب کو, اس فقیر کو دعائیں دیں گے انشاءاللہ کہ واقعی ہمیں اچھی راہ دکھائی ہے, اچھی راہ دکھائی ہے. اب آپ دیکھو نا, یہ فقیر آپ کے پاس حاضری دیتا ہے, ہم یہاں جب بیٹھتے ہیں کچھ ذکر کر لیتے ہیں, دعا مانگ لیتے ہیں, کچھ بیان سن لیتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی نظر فرما دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ دلوں کو نرم فرما دیتے ہیں, نیکی کے جذبے اندر بیدار ہو جاتے ہیں. ہوتے ہیں نا بھائی, انشاءاللہ 100% ہوتے ہیں. ہمیں کامل یقین ہے اس بات کے اوپر. تو بھائی اندازہ تو کرو کہ ہم نقل ہے, ہمارے پاس بیٹھنے سے اگر یہ کیفیات مل جاتی ہے تو وہ تو اصل ہے, وہ تو اصل ہے. اگر وہاں جاؤ گے تو اللہ کتنی برکتیں عطا فرمائے گا. تو اس لیے کوئی بھی پیچھے نہ رہے. شیطان اگر دل پہ ڈالے نا فلاں مسئلہ ہے, فلاں مسئلہ ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ دو اور اللہ سے فوراً مدد مانگو کہ یا اللہ میں نیکی کے راستے میں جانا چاہتا ہوں, اللہ میری مدد فرما دیجئے اور میری ظالم سے جان چھڑا دیجئے, میرا وہاں پہنچنا آسان فرما دیجئے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو عرض کر دیا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ ہم مسکینوں کے حال پر اپنی رحمت کی نظر فرما دے. تو اللہ تعالیٰ اٹھنے سے پہلے ہم مسکینوں کے گناہوں کو معاف فرما دے. جی ہاں یاد رکھو, اللہ اکبر کبیرہ. علامہ اقبال نے عجیب بات کہی ہے, اس نے کہا اللہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر. اللہ تو دو عالم سے غنی ہے, میں فقیر بندہ ہوں. اللہ تو دو عالم سے غنی ہے, میں فقیر بندہ ہوں. میرے مالک اللہ اکبر, اللہ بروز حشر عذر ہائے من پذیر. اللہ تو کل قیامت کے دن میرے عذروں کو قبول کر لے گا. اللہ میرے عذروں کو قبول کر لے گا. تم بھی بینی حسابم دا گزیر. اللہ میری آپ سے التجا ہے کہ میرے مولا میرا حساب نہ لے گا. اللہ میرا حساب نہ لے گا. اللہ میرا حساب نہ لے گا. میرے مولا میں حساب نہیں دے سکتا. اللہ میں حساب نہیں دے سکتا. لیکن اللہ اگر آپ فیصلہ کر لے کہ نہیں میں نے تیرا حساب لینا ہی لینا ہے تو از نگاہ مصطفیٰ بنہا بغیر, تو اللہ
मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरों से ओझल ले लेना। क्यों? इसलिए कि मेरे नाम अमाल में जब गुनाह निकलेंगे, आप मेरे लिए जहन्नम का फैसला करेंगे, तो अल्लाह उससे मेरे माँ बाप को नहीं, मेरे नबी के दिल को दुख पहुंच जाएगा, मेरे नबी का दिल दुखी हो जाएगा। इसलिए अल्लाह हमारे हाल पर रहमत की नजर फरमा देना, रहमत की नजर फरमा देना, रहमत की नजर फरमा देना। वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़, अल्लाह के लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब ये फकीर तौबा के कलिमात पढ़ा देता है, मेरे साथ सारे साथी। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बअसी बअदल मौत। आमन्तु बिल्लाहि कमा हुवा बिअस्माइही व सिफातिही व क़बिलतु जमीअ अहकामिही इक़रारुन बिल्लिसानी व तस्दीक़ुन बिलक़ल्ब। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। इन कलिमात को पढ़ने से हम तो बताए हो चुके हैं, और जिन साथियों ने, जिन बेटियों बहनों ने बैत की नियत कर ली, वो बैत हो चुके हैं, सिलसिले में दाखिल हो चुके हैं। जी हाँ, और याद रखें, इन कलिमात को अगर हमने सच्चे दिल से पढ़ लिया है तो सोने अल्लाह ने अपनी रहमत से पिछली जिंदगी के तमाम गुनाहों को माफ फरमा दिया। खाता बिल्कुल साफ हो चुका है। अब चंद आमाल है, उनकी पाबंदी करें। एक तो सुबह शाम 100 मरतबा इस्तिगफार पढ़ा करें, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। दूसरा, सुबह शाम 100 मरतबा सोने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोनी जात के ऊपर दुरूद शरीफ पढ़ लिया करो। जी पढ़ दो मेरे साथ, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। इसी तरह तीसरा, रोजाना एक पारा कुरान की तिलावत कर लिया करो। चौथा, चलते फिरते उठते बैठते काम काज करते दिल में सोने अल्लाह की याद को बसा के रखो। पांचवी चीज मुराकबा है, उसका तरीका बड़ा आसान है। आधा घंटा सुबह, आधा घंटा शाम अपनी आंखों को बंद करो, अपने सरों को झुकाओ और ये ख्याल करो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत आ रही है, हमारे दिल में सिखा रही है, दिल की जुल्मत से दूर हो रही है, और हमारे दिल मुनव्वर होके झूम झूम के शुक्रिया के तौर पे कह रहा है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये हमारा दिल कह रहा है, और हम बैठे सुन रहे हैं, हमारी बेटियां बहनें बैठी सुन रही है। जुबान से नहीं पढ़ता है, बस दिल से अल्लाह अल्लाह को सुनना है, अल्लाह अल्लाह को महसूस करना है कि अंदर अल्लाह अल्लाह हो रही है, और हम बैठे सुन रहे हैं, हमारी बेटियां बहनें बैठी सुन रही है। फिर छठी चीज रात का शहर है, आमाल अगर हो तो भी बताओ, और अगर ना हो